نمانا عجل نمانا عجل فاجا بوتر فاجا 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 اچھا کیا حال ہے ٹھیک ہوتا ہے ٹھیک ہوتا پر مالی تو گھر وان نمانا عجل السلام علیکم پاکستان براڈکاسٹنگ سروس مہمان آ گئے مہمان آ گئے کتنا آئیے آئیے لالا وڈیا مت باد آئے او لالا وڈا رو منگدا ہی ساری محبت گھن آئی ہے ماں میں رتا وا ہے بشیر اوئے نذیرا اوڑے اوڑے مہمان آ گئے منجا شنا کنا وا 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 او ماما وڑا یو او ماما آ گئی او ماما او کیا لے بنے جا ٹھیک ہے اج کل نا ککنا لے شوق وچ لگا نے کو کبڈیاں کھیڈا کر بھڑا ماما شوق دا کوئی مول نہیں ہوندا اگر کوئی ودا اے تے نڑ چائی آویں آ دیکھ گنوا انہاں گلاں نو ماما تو چھوڑ تو حال لے ای دا چانو کا بانی ہے تو تا او ماما او ماما او ماما او ماما آ گئی ہے ماما بھائی جا کیا لے بھڑا تو ہی نیا دا تیرے تا کام ہی کوئی نہیں دے بڑا روح منگدا بھائی جا تاخیر میں ہاف ٹائم کڈ گنایا تھوڑے اس ماما روح تا وڈا منگدا یا با ون نہیں دیندا ماما لگا آیا مامے ان کونے گن کے آیا بھائی جا مامی گھر آئی بیٹھی ہے واہ بھائی واہ تو سائیں مامے نو خراج جا سوئی کو بل ہے سوئی سے منجے کو منجا جا منجا بیٹا منجا جا سامان دے تے تیرے سامان اندر رکھ منجا منجا چائے نو بجے جلدی کرو جلدی کرو جلدی گنو منجا ہاں بائے لا لاؤ بائے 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 تھک گیا اس کو کھلو کھڑو کے آہ ماما ہن تا مہینہ کھا رہا سے وات او نکمے ود بائے گیو ونجو ون چا تے پانی کھینو ونجو شاباش اللہ زندگی کری او بچڑا تو بھائی نہیں تو ونج مامے دی کو روٹی دے مند پاس کر ونج ونج مامے نال گل بات تے کرن دے او بچڑا اے مہینہ اسلام نا اس مہینہ ماواں تے نہیں دانی او بچڑا بشیر اوئے چٹا بکرا جڑا نہیں کھڑا اس نو کو ہاگ نہ ونج ہاگ نہ مامے تے کو روز روز آون ہے یا ہاں ہاں یہ ٹھیک ہے تو مامے تے دے اسے رکھی پیا تے سا کے ماما اسی تے واتی کو کوسوں او بنے جڑا کیوں تکلف کرین دیو نال جڑی پکی پیو مامے تے کو روز روز آون ہے اے ہن ماں میں دکھیاں دے راسو یا کو روٹی دا مند بس کرے سو ماں بھکا تے نہ مارو مم دے دا سنا کینے بدا کو ٹھیک ہے کہ کوئی نہ او تو 3 مہینے تھی گئے فوت تھی گئی ہے تو ساتھ پیسے تے کون آئے سارے تے وڈے ناراض ہیں اوہو کوئی آیا گیا جی کوئی نہیں سن کے دس ہی نہیں بیا تو حال دے بس با علاقہ سارا ٹھیک بھی ہے اللہ دا شکر ہے اموں نے سارا او کا نام او بجڑے گینی آوا واڑے ماں میں کوئی بھوک تو مار سٹے وے گینی آوا روٹی اور نہ دیکھا بڑے دی ہاں ونجو تسیں نال بائے ونجو آو بیٹھے باو واہ واہ یار اج بابر کے پاس چلتے ہیں چھوڑ یار اس کے پاس ٹائم نہیں ہوگا چلو اچھا تو کال کر کے دیکھ لے السلام علیکم وعلیکم السلام بابر بھائی کہاں ہو جی بھائی جان میں گھر ہی ہوں ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں ٹھیک ہے بھائی جان آپ آ جائیں میں گھر ہی ہوں ٹھیک کیا ہے یار اپنے کام ختم نہیں ہوتے اور یہ آ جاتے ہیں کدھر ہے یار ہم اس کے پاس آئے ہیں وہ تو ہے بھی نہیں تم نے تو کہا ہے وہ ہمارا انتظار کر رہا ہے یار میری سے فون پہ بات ہوئی اس نے کہا ہے میں گھر ہوں صبر کرو ابھی آ جائے گا
يا رب اسے کال بھی کر کتنے اور انتظار کروائے گا ہلو بابر بھائی کہاں رہ گئے ہو 30 منٹ ہو گئے ہیں آپ کے گھر آئے بیٹھے ہیں آپ کا انتظار کر رہے ہیں میں پہنچ رہا ہوں پہنچ رہا ہوں ٹھیک ہے کیا مصیبت ہے یار بس وہ 5 منٹ میں پہنچ رہا ہے یار آدھا گھنٹہ ہو گیا ابھی تک نہیں آیا اسے کہہ دو نہیں آنا تو بتا دو ہم چلے جائیں گے وہ آ گیا السلام علیکم السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک سنائیں جناب کیا حال ہے ٹھیک ہیں اللہ کا شکر ہے آپ سنائیں آج کل کہاں آج یار کاروبار کے سلسلے میں باہر گیا ہوا تھا رات ہی واپس آیا ہوں آپ سنائیں اسام بھائی کیا حال ہیں کیا کر رہے ہیں آج کل اللہ کا شکر ہے بھائی بس آج کل چینل بنائے ہوئے یوٹیوب پہ جی ایس اسٹار کے نام پہ آپ کو لنک سینڈ کیا تھا آپ نے نہیں وزٹ کیا میرا چینل ہاں ہاں یار میں نے دیکھا تھا اور سبسکرائب بھی کر دیا تھا اچھا کام ہے لگے رہو اچھا ان باتوں کو چھوڑو کیا پسند کرو گے بابر بھائی اتنا تکلف نہ کریں بس رہنے دے خیر ہے کوئی بس بیٹا پانی لے کے آؤ نہیں بھائی بس ایسے اتنا تکلف کیا ضرورت تو نہیں تھی اس کو نہیں خیر ٹھیک ہے بابر بھائی ہمیں اجازت دیں ہم چلتے ہیں اچھا ٹھیک ہے بابر بھائی آپ نے ایسے اتنا تکلف کیا ضرورت تو نہیں تھی کیا دوست ہے تیرا یار آدھا گھنٹہ بٹھایا ہے پھر کہا پانی لے آؤ وہ لایا اتنی سی بوتل بس یار کیا کریں مہنگائی نہیں ہے یار خدا کا خوف کرو اتنی بھی مہنگائی نہیں ہے جتنی اس نے بنا رکھی ہے بوتل منگائی ہے اتنی ساری وہ بھی آدھی سے زیادہ بچا لی ہے چل یار